ہمارے پاس راشن بھی نہیں ہے. خراب کر رہے ہیں جی, ہمیں گندگی میں ہاتھ مارتے ہیں, ہر قسم کے جراثیم ہیں. ہمیں تو گلوز بھی ادھر نہیں ملتے. آپ جو سٹاف یا ڈاکٹر کا استعمال شدہ ہیں آپ وہ استعمال کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بیس نیٹ ورک کے ایک اور پروگرام آپ کی آواز کے ساتھ, میں ہوں اسامہ حیدر, اور آج پھر بات کریں گے عوامی مسائل کی. دنیا بھر میں جہاں لاک ڈاؤن کی وجہ سے تمام ملازمین کو گھر بیٹھے کام دیا جا رہا ہے اور انہیں تنخواہیں جو ہیں ان کے دہلیز سے پہنچائی جا رہی ہیں, لیکن بدقسمتی سے آج میں آپ کی ملاقات کراؤں گا چند ان ایسے افراد کے ساتھ جنہیں گزشتہ 3 ماہ سے تنخواہ نہیں ملی. ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال میں کوڑا کرکٹ صاف کرنے والا کنسول کا یہ عملہ اس وقت فاقے کشی پر مجبور ہے. آئیے آپ سے بات کراتے ہیں ان جوانوں سے اور جانتے ہیں وہ وجوہات جس کی وجہ سے آج تک انہیں تنخواہیں نہ مل سکیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں تنویر. تنویر سے ہم بات کریں گے. تنویر, ایسی کیا بات ہے, تنخواہ کیوں نہیں مل رہی, کس طرح حالات سے گزارا ہو رہا ہے؟ ہمارے پاس راشن بھی نہیں ہے, بہت مشکل حالات ہمارے پاس آ چکے ہیں. بہت مشکل حالات ہیں, 3-3 4-4 مہینے کی تنخواہیں نہیں ملتی, اتنا فنڈ ہے, اس طرح یہ لوگ جس طرح خطرناک کوڑا اٹھا کے ضائع کرتے ہیں. یہاں پہ بہت مشکل سے ان کا کہنا گزارا ہو رہا ہے. ایک اور ہمارے ساتھ موجود ہے, ان کا نام ہے جمشید اقبال, جو کہ یہاں پہ جینیٹر ہیں. جمشید, کیا مسئلہ ہے؟ آپ تو میرے خیال سیکنڈ شفٹ والے ہیں نا, کیا مسئلہ کیا ہے, کیا آج احتجاج کر رہے ہیں؟ مسئلہ یہ, ہم تقریباً 65 لڑکے ورکر جو ہیں کام کر رہے ہیں ڈی ایچ کیو میں پچھلے 3 سال سے کنسول کمپنی میں. اب 2 سال ہو گئے ان کا یہی رویہ آ رہا ہے, تنخواہ دیتے ہیں 3 ماہ بعد, اور پچھلے سال ہم نے 5 مہینہ بعد ہمیں تنخواہ ملی, وہ بھی 3 مہینے کی ملی, 2 بقایا ہو گئی. خراب کر رہے ہیں جی ہمیں. ٹھیک ہے, ہم غریب لوگ ہیں, اگر ہم کچھ زیادہ بات کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی ان کو فارغ کر دو. کرونا وائرس کا مسئلہ پوری دنیا میں ہے, ہمارے لیے بھی ہے. حالات ایسے ہیں, کوئی ایک دوسرے سے ہاتھ نہیں ملا رہا کیونکہ کرونا کا مسئلہ ہے, ڈر رہے ہیں. لیکن ہم ادھر ڈی ایچ کیو میں کام کریں, 8 گھنٹے ڈیوٹی کرتے ہیں, گندگی میں ہاتھ مارتے ہیں, ہر قسم کے جراثیم ہیں, گندگی ہیں, لیکن ہم پھر بھی ڈیوٹی کر رہے ہیں. اور 3 ماہ ہو گیا ہمیں سپرویزر, ہیڈ سپرویزر یہی کہہ رہے ہیں کہ بیٹا کام کرو تو سیلری آ جائے گی. ان کی عزت کی خاطر ہم کام کر رہے تھے, لیکن آج وہ بھی ہمارے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں, وہ بھی ہمارے ساتھ لڑ رہے ہیں. ایک عمران لڑکا ہے, ایک ذیشان ہے, اس کو انہوں نے کال کیا, انہوں نے کہا کہ جب بھی دھرنا ہوتا ہے آپ دونوں دھرنا دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اگر آپ کو کوئی زیادہ مسئلہ ہے تو میں آپ کو 1 ماہ کی سیلری میں دے دیتا ہوں, آپ خاموش ہو جائیں. ناظرین, آپ نے سنی ان لوگوں کی بات کہ کرونا وائرس کے بعد جہاں پہ دنیا بھر میں حفاظتی اقدامات کیے گئے, ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ انہیں حفاظتی کٹس بھی فراہم نہیں کی گئی, کیونکہ یہ وہ عملہ ہے 60% افراد کا جس نے پورے ہسپتال میں گھوم پھر کے وہاں کا جو کوڑا کرکٹ اور جو خطرناک کوڑا کرکٹ ہے جس کو 3 کیٹیگری میں تقسیم کیا گیا ہے, اس کو اکٹھا کر کے اس کو جو ہے ویسٹ کرنا ہوتا ہے. ایک اور ساتھی سے بھی بات کریں, ان سے ہم جانیں گے کہ ان کا گزر اوقات جو ہے وہ کس طرح ہو رہا ہے. کیا نام ہے آپ کا؟ نہیں ملا سر, ہمیں تو گلوز بھی ادھر نہیں ملتے. اگر گلوز مانگتے ہیں فارماسسٹ سے تو وہ کہتی ہے کہ آپ جو سٹاف یا ڈاکٹر کا استعمال شدہ ہیں آپ وہ استعمال کریں, آپ کمپنی کے ملازم ہیں. ایک تو ہماری سیلری کا مسئلہ ہے, اوپر سے ماسک کا کہتے ہیں اپنی جیب سے خریدو. ہمیں جب سیلری نہیں مل رہی تو ہم ماسک کیسے خریدیں گے؟ ہمیں سیلری نہیں مل رہی, ماسک کیسے خریدیں گے؟ غریب افراد اپنے گھر کا چولہا کیسے جلائے گا؟ یہ ایسے چپتے ہوئے سوالات ہیں جن کا کیا جواب جو ہے وہ انتظامیہ سے لیا جائے. کہ کرونا کو تو آئے ہوئے ابھی ڈیڑھ سے دو مہینے ہوئے, انہیں تو پہلے بھی تنخواہیں نہیں مل رہی ہیں. جب ہسپتال کا ماحول ہی ہائیجینک نہیں ہوگا, صحت مند نہیں ہوگا, تو کیسے یہاں سے عوام کو صحت مل سکتی ہے؟ جب مسیحا ہی یہاں پر جو ہے وہ خطرے سے دوچار ہوں گے تو کیسے عوام جو ہے وہ اپنا یہاں سے علاج جو ہے وہ کروانے کے لیے آئے گی؟ عوام کے ذہن میں تو بلا شبہ طور پر ایک شک رہے گا کہ اگر ہم ہسپتال علاج کے لیے جائیں تو کوئی جو ہے نئے جو ہے ہم لوگ مرض اپنے ساتھ نہ لے کے آئیں. ہم لوگ ضلع انتظامیہ سے یہ ریکویسٹ کریں گے کہ وہ اس سنگین مسئلے کا نوٹس لیں, اور یہ جو مزدور ہیں جو کہ اس وقت ایک طرح کے بے روزگار ہیں, کہ جنہیں 3 مہینے سے جو ہے تنخواہیں نہ مل سکیں, ان کے گھروں میں فاقے کی نوبت ہے, انہیں جو ہے بر وقت تنخواہوں کی ان کے واجبات کی ادائیگی کی جائے تاکہ یہ لوگ بھی اپنے گھر کا نظام جو ہے وہ چلا سکیں. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے اپنے ہوسٹ محمد اسامہ حیدر کو, اور دیکھتے رہیے بس نیٹ ورک, کیونکہ ہم ہیں آپ کی پہچان.